बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोजाना आपको घर से निकलते हुए या ऑफिस में जाते हुए कोई ना कोई बंदा ऐसा मिलता होगा जो आपको फोर्स करता होगा कि हमारी कंपनी से आप एक इंश्योरेंस या तकाफल प्लान खरीदें। तो क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बहुत सारी कंपनियां हैं जो तकाफल या इंश्योरेंस की सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, तो बसा औकात तो हम तंग आ जाते हैं और ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि हम करें तो करें क्या, कितने लोगों को जवाब दें, कितने लोगों को हम जो है वो रिफ्यूज करें। तो आइए आज हम इसका एक सोल्यूशन देखते हैं कि जब आपके पास कोई भी सेल्स पर्सन आए या किसी कंपनी का कोई एजेंट आए तो आपने कैसे देखना है कि कौन सी कंपनी आपके लिए जो है वो टू मच बेटर है या वो सूटेबल है। सबसे पहले हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो इंश्योरेंस इंडस्ट्री है इसमें आपको 3 तरह की कंपनीज मिलेंगी। पहली कंपनीज वो है कि जो प्योरली इंश्योरेंस कंपनीज हैं और वो इंश्योरेंस की सर्विस प्रोवाइड करती हैं। दूसरा, आपको कुछ कंपनियां ऐसी नजर आएंगी कि जो प्योरली तकाफल कंपनीज हैं, यानी कि ये इस्लामिक इंश्योरेंस प्रोवाइड करती हैं, जैसा कि दाऊद फैमिली तकाफल, दिस इज वन ऑफ द बेस्ट तकाफल ऑपरेटर्स इन पाकिस्तान। और तीसरी आपको हाइब्रिड कंपनीज नजर आएंगी कि जो बेसिकली तो इंश्योरेंस कंपनीज थी लेकिन उन्होंने तकाफल कंपनीज की बढ़ती हुई मकबूलियत को देखते हुए विंडो ऑपरेशन के तौर पर इंश्योरेंस की जगह पे तकाफल को भी साथ स्टार्ट कर दिया है। लेकिन ये बेसिकली इंश्योरेंस कंपनी थी, जैसा कि जुबली इंश्योरेंस और ईएफयू ने हमाया तकाफल के नाम से एक विंडो ऑपरेशन स्टार्ट किया है, जिसके तहत वो अपने क्लाइंट्स के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए इस्लामिक इंश्योरेंस भी प्रोवाइड कर रही है। अब हम अगली बात देखते हैं कि वेयर शुड आई गो, कि मैं करूं तो करूं क्या। इसमें सबसे पहले जो भी बंदा आपके पास आए और आपसे आके ये कहे कि हमारी कंपनी से इंश्योरेंस खरीदें, तो सबसे पहले आप उससे ये पूछें कि इज इट रजिस्टर्ड फ्रॉम SECP। पाकिस्तान के अंदर जितनी भी इंश्योरेंस कंपनीज हैं, जितनी भी तकाफल कंपनीज हैं, वो सब के सब मस्ट बी रजिस्टर्ड फ्रॉम सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान। उसकी कानूनी हैसियत सिर्फ उसी सूरत में होगी अगर वो SECP से रजिस्टर्ड है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह पाकिस्तान के अंदर काम करने वाले सारे बैंक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर्ड होते हैं, उससे ऑथराइज होते हैं मुल्क के अंदर सरमायाकारी करने के लिए या अपने कस्टमर को डील करने के लिए। इसी तरह कोई भी इंश्योरेंस या तकाफल कंपनी जो SECP से रजिस्टर्ड नहीं, कतन उससे इंश्योरेंस आप या तकाफल ना खरीदें, क्योंकि इस सूरत में अगर आपको लॉस हो जाए या अगर वो कंपनी भाग जाए तो इस तरह आप किसी को भी जाके उसकी कंप्लेन नहीं कर सकते। कोई भी ऐसी कंपनी जो SECP से रजिस्टर्ड होगी, आप इत्मीनान रखें कि वो आपके साथ फ्रॉड नहीं करेगी। हाँ, ऐसा हो सकता है कि किसी कंपनी का कोई सेल्स पर्सन, कोई नुमाइंदा या कोई एजेंट वो आपके पास आए, आपको सबक दिखाए और आपको गलत तरीके के साथ वो गाइड करके एक अपना प्लान या एक सेल करने में कामयाब हो जाए। लेकिन इसमें कंपनी की गलती नहीं होगी। आप सेल्समैन से मुकम्मल तफसील पूछें, आप कंपनी का नाम क्या है, क्या वो SECP से रजिस्टर्ड है, आप कौन कौन से प्लान ऑफर कर रहे हैं। इसके बाद ये बहुत एक अहम क्वेश्चन है कि क्या इंश्योरेंस जायज है। तो लेट मी से इट इज वन ऑफ द मोस्ट डिस्प्यूटेड मैटर इन पाकिस्तान। पाकिस्तान के अंदर बहुत से उलमाए किराम मुतजाद राय रखते हुए नजर आते हैं। कुछ के फतवा इंश्योरेंस के हक में हैं और बहुत ज्यादा के फतवे जो है वो इंश्योरेंस के अपोजिट हैं। हम देखते हैं कि कौन कौन से एतराजात हैं जो उलमाए किराम को इंश्योरेंस के साथ वाबस्ता है। सबसे पहला एतराज जो उलमाए किराम को इंश्योरेंस से वाबस्ता है वो ये है कि ये गैम्बलिंग है। गैम्बलिंग इस तरह कि जिस तरह आपने गाड़ी की इंश्योरेंस करवाई और आपका पूरा साल गुजरा, आपकी गाड़ी का हादसा ना हुआ, तो आपके वो पैसे आपको वापस नहीं मिलेंगे। और अगर आपकी गाड़ी का लॉस हो जाता, एक्सीडेंट हो जाता और आपको उस 50,000 के बदले में जो क्लेम मिलता वो 4 लाख या 5 लाख का होता, तो इस सूरत में इट इज गैम्बलिंग। यानी कि दोनों सूरतों में एक पार्टी लॉस में जाती है और एक पार्टी फायदे में रहती है। बिल्कुल इसी तरह लाइफ इंश्योरेंस में जो क्लेम होता है वो बंदे की मौत के साथ मशरूत कर दिया जाता है। किसी बंदे ने एक पॉलिसी खरीदी और वो खरीदने के पहले साल ही वफात पा गया, तो इस सूरत में उसने जो 1,50,000 या जितने की भी खरीदी थी, उसकी रिटर्न में उसको जो 20 लाख या 50 लाख जो कुछ मिला, दैट वाज गैम्बलिंग। उलमाए किराम को ये बहुत बड़ा एतराज है जो इंश्योरेंस के ऊपर है। इसके बाद दूसरा एतराज ये है कि जब भी आप कोई पॉलिसी खरीदें तो कुछ साल किस्तें अदा करने के बाद आपको कर्जे की जरूरत पड़ जाए
تو آپ کو انشورنس کمپنیاں یا کنونشنل انشورنس جو ہے وہ قرضے پھنسنا نہیں دیتی، بلکہ وہ آپ کو جب قرضہ دیتی ہیں تو اس کے ساتھ مارک اپ لیتی ہیں۔ یہ دوسرا اعتراض ہے جس کی وجہ سے علماء کرام انشورنس کو ناجائز قرار دیتے ہیں۔ اب تیسری بات کہ آپ کا جو پیسہ وہ کمپنی آپ سے لیتی ہے اس کا استعمال کہاں پہ کیا جاتا ہے۔ جو بھی آپ کے پاس انشورنس ایجنٹ آئے، آپ اس سے یہ پوچھیں کہ آپ کی کمپنی ہمارے اس پیسے کو کہاں کہاں پہ استعمال کر کے مزید پیسہ جنریٹ کرے گی۔ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کمپنی آپ سے پیسہ لے اور کسی دوسری کمپنی کو مارک اپ سے آگے دے دے۔ اس طرح علماء کرام کا یہ تیسرا اعتراض ہے کہ جو انشورنس کمپنیوں کے اوپر ہے۔ اب دوسری سائڈ پہ آ جاتی ہیں تکافل کمپنی۔ علماء کرام تکافل کے حق میں ہیں اور وہ اس کو شرعی طور پر جائز قرار دیتے ہیں، کیونکہ تکافل کمپنی اپنے حصے داروں سے حاصل ہونے والے پیسے کو دو حصوں میں تقسیم کرتی ہیں۔ ایک حصہ وہ سرمایہ کاری پہ لگاتی ہیں اور دوسرے حصے سے وقف فنڈ قائم کیا جاتا ہے۔ کسی بھی کمپنی کے وقف پول کے اندر جتنے بھی شرکاء ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہونے والے حادثات، ان کی ہونے والی کریٹیکل النس یا ان کی ڈسیبلٹی یا کسی بھی طرح کا کلیم جو ہے وہ وقف فنڈ سے ادا کیا جاتا ہے، اور تکافل کمپنی اس وقف فنڈ کی مالک نہیں ہوتی، بلکہ اس میں جو اونر ہوتے ہیں وہ لوگ ہوتے ہیں جو اس کو قائم کرتے ہیں۔ اب جو حصہ سرمایہ کاری میں لگایا جاتا ہے اس سے ایک وقت محسوس کے بعد 20 سال یا 25 سال کے بعد جو سرمایہ کاری سے منافع حاصل ہوتا ہے وہ شرکاء میں ریٹرن کر دیا جاتا ہے۔ اب تکافل کمپنیاں اس لیے بھی اسلام کے نقطۂ نظر کے مطابق جائز کام کرتی ہیں، کیونکہ اگر شرکاء کو کچھ سال قسطیں ادا کرنے کے بعد قرض کی ضرورت پڑ جائے، پیسوں کی ضرورت پڑ جائے تو یہ قرضے خسنا دیتی ہیں، جیسا کہ داؤد فیملی تکافل یا اسی طرح پاک قطر فیملی تکافل، یہ پیور تکافل کمپنیز ہیں۔ آپ ان سے قرض لیں۔ اب علماء کرام کا یہ خیال ہے کہ یہ کتنی بڑی زیادتی ہے کہ ایک بندہ کچھ سال سیونگز کرے، تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کرے، اور جب اس کو اپنے پیسوں کی ہی ضرورت پڑ جائے تو اس سے مارک اپ بھی لیا جائے۔ تو علماء کرام کے خیال کے مطابق یہ استحصال ہے ان لوگوں کا جو کسی کمپنی سے انشورنس لیتے ہیں۔ اب تیسری بات یہ کہ ہر تکافل کمپنی کا ایک شریعہ ایڈوائزری بورڈ ہوتا ہے جو سپروائز کرتا ہے، جو یہ دیکھتا ہے کہ کمپنی کے پاس آنے والا پیسہ کہاں کہاں پہ لگایا جاتا ہے، شرکاء کو واپس کس طرح کیا جاتا ہے، اگر وہ قرض لیں تو ان کو قرضہ جو ہے وہ کس طرح دیا جاتا ہے۔ یعنی کہ شریعہ ایڈوائزری بورڈ جو ہے وہ اس بات کو انشور کرتا ہے کہ کوئی بھی ایسا فعل سر انجام نہیں دیا جا رہا جو شرعاً ناجائز ہو۔ اب اس سے اگلی بات، جب بھی آپ کے پاس کوئی سیلز پرسن آئے تو آپ اس سے یہ پوچھیں کہ آپ کی کمپنی کون کون سے پلان، کون کون سی پالیسیز آفر کر رہی ہیں اور کس طرح ہم اس کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، بہت بڑی غلطی ہوتی ہے سیلز پرسن کے بہاف پہ۔ کچھ لوگ جو اولڈ ایج بینیفٹس کے لیے پلان لینا چاہتے ہیں ان کو وہ انویسٹمنٹ کے پلان دے جاتے ہیں صرف اپنی کم فہمی کی وجہ سے۔ مثال کے طور پر دیکھیں، داؤد فیملی تکافل میں اولڈ ایج بینیفٹس کے لیے جو پلان ہے وہ اسکول پلان ہے۔ اب اسی طرح اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ مجھے اپنی فیملی کی پروٹیکشن کے لیے پلان چاہیے کہ خدا نخواستہ اگر میں نہ اس دنیا میں موجود ہوا تو میری فیملی کو پروٹیکشن کیسے ملے گی، تو اس کے لیے سمر پلان ہے۔ اسی طرح کچھ انویسٹمنٹ پلانز ہیں، یعنی کہ جو پیورلی سرمایہ کاری کے پلانز ہیں۔ اب داؤد فیملی تکافل میں وہ پلان جو ہے وہ سہولت پلان ہے۔ آپ سیلز پرسن کو اپنی نیڈ انالیسس کر کے بتائیں کہ میں کس مقصد کے لیے پالیسی خریدنا چاہتا ہوں۔ جب آپ اس سے یہ ساری باتیں پوچھ لیں تو اس کے بعد آپ یہ انشور کریں کہ کوئی بھی انشورنس یا کوئی بھی تکافل جو ہے وہ آپ کے حق میں بہت ہی مفید ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو اپنی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے خریدیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سارا کانسیپٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ آپ سب سے پہلے اپنے ملک میں موجود ساری کمپنیوں کو دیکھیں کہ کیا وہ FCCP سے رجسٹرڈ ہیں یا نہیں۔ اس کے بعد اگر وہ رجسٹرڈ ہیں تو کیا وہ انشورنس کمپنی ہے یا وہ تکافل کمپنی ہے، کیا آپ اسلامک پلان لینا چاہتے ہیں یا کیا آپ کنونشنل پلان لینا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد جو کمپنی آپ چوز کریں اس کے پلان کی ڈیٹیل پوچھیں کہ آپ کس مقصد کے لیے پلان لینا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر دیکھیں کہ ایک بندہ جو یہ کہے کہ میرے پاس پراپرٹی بہت زیادہ ہے، زمینیں بہت زیادہ ہیں، میں صرف سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو سمر پلان دینا، اس کو فیملی پروٹیکشن پلان دینا یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی، کیونکہ وہ آپ سے پروٹیکشن تو مانگتا ہی نہیں، وہ تو آپ سے انویسٹمنٹ مانگتا ہے۔
اسی طرح ایک وہ بندہ جو پرائیویٹ جاب کرتا ہے اور وہ یہ چاہے کہ اس کو اولڈ ایج بینیفٹس کے لیے کوئی پلان ملے تو اس کو کوئی سیلس پرسن جا کے فیملی پروٹیکشن پلان دے یا انویسٹمنٹ پلان دے تو یہ بھی سراسر ناانصافی ہوگی۔ اس لیے آپ جس بھی کمپنی سے پلان خریدیں آپ سب سے پہلے اس کے سارے پلانس کا جائزہ لیں اور پھر اپنے لیے ایک بہترین پلان کا انتخاب کریں۔ آئی ہوپ کہ یہ کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ If you still have any queries, feel free to write here in the comment box. And if you like this video, please hit the subscribe button and also press the bell icon for my latest videos.